السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ المصباح ٹورس اینڈ ٹریولس گلبرگہ شریف انڈیا الحمدللہ ہمارے برانچز حیدرآباد اور ممبئی کو دورانہ موجود ہے آج 18 اکتوبر بروز جمعہ ہمارے مدینہ المنورہ کی ہوٹل آرک طیبہ سے یہ منظر آپ کو دکھایا جا رہا ہے الحمدللہ کھانے کا اہتمام لنچ کا کیا گیا ہے آپ ملاحظہ فرمائیں بریانی رائتا حیدرآباد اسپیشل حریف مرچی کی چٹنی کا سالن سویٹ میں ہے کھیر اور الحمدللہ یہ فروٹس کولڈ ڈرنکس کو سجا کے آپ کے سامنے رکھا گیا ہے مینگو موسمبی اسٹرابیریز انار کلنگڑ خربوزہ چائے شربت الحمدللہ ہمارے حاجی صاحبان تشریف لا رہے ہیں